أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں اپنے من میں بٹھا کے تجھے یا گوہر اپنے من میں بٹھا کے تجھے یا گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں تیرا جلوہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا چہرہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا جلوہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا چہرہ رہے اب یوں ہی سامنے ایسے درشن کروں ایسے درشن کروں میں تیرے درشن کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں ایزان من بات یہ ہے کہ آپ کو جو بھی سوال کرنا ہو قبلہ سرکار شاہ صاحب کی ذات سے متعلق یا روحانی سفر سے متعلق ہو باقی غیر متعلق کا سوال نہ کیجیے. اب یہ لکھتے ہیں کہ پہلا سوال یہ ہے کہ آپ امامت کیوں نہیں کراتے. خیر یہ تو اتنی بڑی بات نہیں, کبھی کرا بھی لیتے ہیں, باقی موقع دیتے ہیں جو ہمارے حافظ وغیرہ ان لوگوں کو موقع دیتے ہیں, بعض لگا ہم اپنے لوگ تیار کر رہے ہیں ان کو موقع دیتے ہیں کہ تم امامت کراؤ. تو دوسرا یہ ہے کہ حضرت بی بی فاطمہ سیب کی پلیٹ بھیجی ہے, یہ صحیح ہے یہ غلط ہے؟ اب میں یہاں نہیں کہہ سکتا کہ غلط ہے تو صحیح ہے, جس کا جی چاہے مانے جس کا جی چاہے. نہیں وہ روحانی سفر میں لکھا ہوا ہے سارا واقعہ ہے, ضرور بھیجی ہے انہوں نے.